بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. صرف 7 مرتبہ یہ کلمات پڑھیں، آپ کی دنیا اور آخرت کی تمام فکریں ختم. جو شخص شام کے وقت یہ دعا 7 مرتبہ پڑھ لے تو اللہ تعالیٰ دنیا اور آخرت کی تمام فکروں کے لیے کافی ہو جائے گا. دعا کیا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. حسبی اللہ لا الہ الا ہوا علیہ توکلت وہو رب العرش العظیم. صدق اللہ العظیم.